الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم كلا إن كتاب الفجار لفي سجين وما أدراك ما سجين كتاب مرقوم ويل يومئذ للمكذبين الذين يكذبون بيوم الدين وما يكذب به إلا كل معتد أثيم آمنت بالله صدق الله مولانا العظيم بزرگان محترم اور برادران عزیز السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ. یہ سورہ تفسیر کی آیتیں ہیں جو میں نے آپ کے سامنے تلاوت کی. اس سے پہلے کی آیتوں میں اللہ تبارک و تعالی نے ان لوگوں کو وعید سنائی ہے جو دوسروں کے حقوق کی ادائیگی میں کوتاہی کرتے ہیں, کمی کرتے ہیں, ناپ تول میں کمی کرتے ہیں, یا کسی کے اور حق کو ادا کرنا ہو اس حق کی ادائیگی میں کمی کرتے ہیں. ان کے لیے فرمایا ویل ہے, یعنی دردناک عذاب ہے. ویل للمطففین الذین اذا اقتالوا علی الناس یستوفون و اذا قالوهم او بزنوهم یقتلون. پھر یہ فرمایا کہ کیا ان لوگوں کو گمان نہیں ہے, کبھی خیال نہیں گزرتا ان کے دلوں میں کہ ایک دن, ایک بڑے عظیم دن میں یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے سامنے کھڑے ہوں گے اور ان کو اپنے ہر عمل کا جواب دینا ہوگا. یہ پچھلی آیتوں میں یہ فرق ہے. اور آگے اللہ تبارک و تعالیٰ جو آیتیں میں نے ابھی تک پڑھی ہیں اس میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ آخرت کا انجام بتایا ہے ان لوگوں کا بھی جو کفر میں مبتلا ہے یا فسق و فجور میں مبتلا ہے, اور ان لوگوں کا بھی جو نیکی کی زندگی گزار رہے ہیں. تو فرمایا کلا, پہلے تو یہ فرمایا کلا. کلا کے معنی یہ ہے کہ یہ لوگ جو جن کے دل میں خیال ہی نہیں گزرتا کہ کبھی اللہ تعالیٰ کے سامنے پیش ہونا ہے, ان کو ہرگز ایسا نہ کرنا چاہیے. ان کو سمجھنا چاہیے کہ یہ زندگی ہی ختم ہو جانے, یہ زندگی پر معاملہ ختم نہیں ہو جانا, آخر میں ایک زندگی آنے والی ہے جس میں اللہ تبارک و تعالیٰ کے سامنے پیشی ہوگی. اور پھر آگے فرمایا ان کتاب الفجار لفی سجین, فاجروں یعنی گناہگاروں کا اعمال نامہ سجین میں ہے. اور اللہ تبارک وتعالیٰ نے فرمایا وما ادراک ما سجین کتاب مرقوم, یعنی یہ فرمایا کہ جتنے کافر ہیں اور فاجر ہیں, فاسق و فاجر ہیں, ان کا اعمال نامہ سجین میں رکھا جائے گا.
اعمال نامہ تو اس طرح ہے کہ انسان جو کوئی عمل کرتا ہے وہ اللہ تعالیٰ کے ہاں لکھا جاتا ہے، اور فرشتے ایک ایک چھوٹے سے چھوٹے عمل کو بھی لکھ رہے ہیں، اچھے کو بھی اور برے کو بھی، اور اس اعمال کو جس دفتر میں لکھا جاتا ہے اس کو اعمال نامہ کہتے ہیں۔ تو جب انسان کی زندگی ختم ہو جاتی ہے اور عمل کا وقت گزر چکا ہوتا ہے تو اس کا اعمال نامہ لے جا کر کہیں رکھا جاتا ہے۔ تو جو کافر اور فاجر لوگ ہیں اللہ بچائے، ان کا اعمال نامہ سجین میں ہے۔ سجین کے لفظی معنی قرآن عربی زبان میں آتے ہیں قید خانے کے، کہ قید خانے میں ان کا اعمال نامہ رکھا جاتا ہے۔ وہ قید خانہ کہاں ہے اس کے بارے میں یقین کے ساتھ تو کچھ کہنا مشکل ہے، لیکن بعض روایات سے یہ معلوم ہوتا ہے کہ وہ زمین کے بالکل نچلے طبقے میں۔ قرآن کریم نے کہا ہے کہ زمینیں بھی سات ہیں، سات زمینیں ہیں، جس طرح سیارے بہت سارے ہیں اسی طرح زمین بھی سات ہے، آسمان سات ہیں تو زمینیں بھی سات ہیں۔ تو ساتویں زمین کے انتہائی نچلے طبقے میں ایک جگہ ہے جس کو سجین کہتے ہیں، وہ اس میں کفار کے اعمال نامے، کفار فجار کے اعمال نامے وہاں پر رکھے جاتے ہیں۔ اب وہ فرمایا کہ وما ادراک ما سجین، تمہیں کیا پتا کہ سجین کیا چیز ہے؟ کتاب مرقوم، اس سجین کے اندر جو اعمال نامے رکھے جاتے ہیں وہ ایسی تحریر ہے جس پر نشان لگا دیا جاتا ہے۔ لفظی معنی یہ ہے، یعنی وہ اعمال نامہ ساری زندگی لکھا جاتا رہا ہے، لکھا جاتا رہا ہے، لکھا جاتا رہا ہے، یہاں تک کہ انسان دنیا سے رخصت ہو گیا اور اس کی عمل کی زندگی ختم ہو گئی، تو اب اس کو بند کر کے اس کے اوپر مہر لگا دی جاتی ہے۔ اور مہر اس لیے لگائی جاتی ہے کہ تاکہ اب اس کے اوپر کوئی کمی بیشی نہ ہو سکے، جو کچھ عمل کیا تھا وہ سارا کا سارا اس کے اندر لکھا ہوا۔ اور دوسری جگہ سورہ کہف میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا کہ جب آخرت میں وہ اعمال نامہ کھلے گا اور بندے کو دیا جائے گا، خاص طور سے کافروں کو، تو بندہ کہے گا مال حاضر کتاب لا یغادر صغیرۃ ولا کبیرۃ الا احصاها، کیا کیسا یہ کیسی کتاب ہے کہ جو ہمیں دی گئی ہے کہ ہماری زندگی کے جتنے چھوٹے بڑے اعمال تھے ان میں سے کوئی چھوٹا نہیں جو یہاں پر موجود نہ ہو، ہر ایک اعمال نامہ اس کے اندر موجود ہوگا، اور اس کے اوپر مہر اس لیے لگا دی جائے گی کہ اب آخرت میں جا کے فیصلہ ہوگا، اس میں کوئی کمی بیشی نہیں ہو سکتی۔ کلا ان کتاب الفجار لفی سجین وما ادراک ما سجین، تمہیں کیا پتا کہ وہ سجین کیا ہے، وہ قید خانہ کیا ہے؟ کتاب مرقوم، وہاں پر اس کے اعمال نامے بندے کے لکھے جائیں گے، رکھے جائیں گے، جس پر نشان لگا دیا جائے گا، یعنی مہر لگا دی جائے گی۔ ویل یوم اذن المکذبین، اور پھر جب وہ اعمال نامہ کھلے گا آخرت میں، تو جو لوگ آخرت کو جھٹلایا کرتے تھے، جو یہ کہا کرتے تھے کہ مرنے کے بعد کوئی زندگی آنے والی نہیں ہے، کوئی حساب و کتاب ہونے والا نہیں ہے، وہ ان کے لیے بڑے ہی بڑا سخت عذاب ہوگا۔ ان لوگوں کے اوپر بڑا افسوس ہے کہ جو دنیا کے اندر آخرت کا انکار کیا کرتے تھے، یہ کہا کرتے تھے کہ بس ہم تو یہاں پر ما ہی الا حیات الدنیا نموت و نحیا، جیسے قرآن شریف میں فرمایا کہہ رہے بھائی جو کچھ زندگی ہے یہی ہے، اور اسی میں مرتے ہیں، ہم اسی میں جیتے ہیں، بس جو کچھ اچھائی ہے وہ یہاں ہے، جو برائی ہے وہ یہاں ہے، بس مرنے کے بعد تو بس پھر انسان فنا ہو جاتا ہے، اور اس کے بعد پھر دوسری زندگی کوئی آنے والی نہیں ہوتی۔ جو لوگ یہ کہتے تھے ان کے لیے اس دن بڑا سخت دن ہوگا، اور اس دن ان کے لیے بڑا سخت عذاب ہوگا۔ ویل للمکذبین الذین یکذبون بیوم الدین،
جو جھٹلاتے ہیں یوم حساب کو، روز حساب کو جو جھٹلاتے ہیں، یعنی اتنی کھلی ہوئی بات ہے جس کا ایک معمولی انسان بھی اس کو سمجھ سکتا ہے کہ یہ ساری دنیا جو اللہ تعالی نے بنائی، اگر کوئی اس میں ظالم کا، ظلم کا بدلہ نہ لیا جائے کبھی، اور کسی مظلوم کی فریاد رسی نہ کی جائے کبھی، نیک اعمال کرنے والوں کو کوئی صلہ نہ ملے، اور برے کام کرنے والوں کو، بدکاروں کو کوئی، ان کو کوئی سزا نہ ملے، تو اس کا مطلب یہ کہ یہ ساری دنیا بیکار پیدا کی گئی، یہ بیکار ہے، اللہ تعالیٰ نے یہ یوں ہی پیدا کر دی. دوسری جگہ قرآن کریم فرمائے، اف حسبتم انما خلقناکم عبثا وانکم الینا لا ترجعون، کیا تم یہ سمجھتے ہو کہ ہم نے ساری دنیا بیکار پیدا کر دی ہے اور تم ہمارے پاس لوٹ کر واپس نہیں آؤ گے؟ یہ دنیا ہم نے اس لیے بنائی ہے کہ ہر انسان کا یہ امتحان ہے کہ وہ اللہ کے احکام کے مطابق زندگی گزارتا ہے یا نہیں. اگر کوئی ظالم ہے تو اس کا ظلم کا بدلہ وہاں ملنا ہے، اگر کوئی منصف ہے، اللہ کے احکام پر عمل کرنے والا ہے، اس کا انعام اس کو وہاں ملنے والا ہے. اگر اتنی چھوٹی سی بدی ہی بات بھی اگر کوئی اس کو جھٹلائے کہ بھئی یہ آخرت کا دن آنے والا نہیں ہے، تو یہ فرماتے ہیں، ما یکذب به الا کل معتد اثیم، اس روز حساب کا انکار صرف وہ لوگ کرتے ہیں جو ظالم ہیں اور گنہگار، یعنی ان کو اپنے گناہوں کے اوپر کوئی شرمندگی ہونے کے بجائے وہ اس بات کا انکار کرتے ہیں کہ ارے بھائی یہ بابر دا ایش کوش کے عالم دوبارہ نے، یہ کسی شاعر نے کہا تھا کہ ایش کرتے رہو یہاں دنیا میں، دوبارہ کوئی زندگی ہونے والی نہیں ہے، بابر دا ایش کوش کے عالم دوبارہ نے. تو جو آدمی ظالم ہوتا ہے وہ اس کو اس بات کا خیال نہیں ہوتا کہ وہ اللہ تعالیٰ کے یہاں پیش ہونے والا ہے، اس کے ظلم کا بدلہ وہاں ملے گا. تو انکار کرنے والا کون ہوتا ہے؟ جو ظالم ہو، حد سے گزرا ہوا ہو، جو گناہگار ہو. ما یکذب به الا کل معتد اثیم اذا قیل له، اگر اس سے کہا جاتا ہے کہ بھئی ایک دن آنے والا ہے اس میں تمہارے سارے اعمال کا بدلہ دیا جائے گا، تو قال اساطیر الاولین، ارے کہتے ہیں یہ تو پچھلے پرانے لوگوں کی داستانیں ہیں، کہانیاں ہیں جو انہوں نے گھر رکھی تھیں، جیسے آج کل کہتے ہیں یہ رجعت پسندی، قدامت پسندی، یہ بنیاد پرستی اور انتہا پسندی، اس قسم کے لقب آج کی دنیا نے بنائے ہوئے ہیں ان لوگوں کے لیے جو یوم آخرت پر ایمان رکھتے ہیں اور یوم آخرت کے لیے دنیا کے اندر کام کرتے ہیں، ان کو بدنام کرنے کے لیے یہ طعنے دیے جاتے ہیں. یہ بنیاد پرست ہیں، یہ انتہا پسند ہیں، یہ رجعت پسند ہیں، یہ دقیانوسی لوگ ہیں، یہ پرانے لوگ ہیں، ان کو ترقی نہیں آتی، ان کو موجودہ دنیا کے عصر حاضر کے تقاضوں کی خبر نہیں ہے، یہ کہا جاتا ہے. تو کہتے ہیں کہ وہ جب ان سے کہا جاتا ہے کہ تمہیں تو اللہ تعالیٰ کے ہاں پیش ہونا ہے، تو کہتے ہیں اساطیر الاولین، یہ پچھلے لوگوں کے، پرانے لوگوں کی گھڑی ہوئی کہانیاں ہیں کہ آدمی مرے گا اور قبر میں جائے گا اور حساب و کتاب وہ فرشتے پوچھیں گے، اور اس کے بعد پھر آخرت میں جا کر اس کا حساب ہوگا اور اس کی وجہ سے جنت آئے گی یا جہنم آئے گی، یہ سب کہانیاں ہیں جو پچھلے لوگوں کی گھڑی ہوئی ہیں، وہ یہ کہتے ہیں. تو کیا باری تعالیٰ فرماتے ہیں؟ کلا، ارے یاد رکھو، بل ران علی قلوبہم ما کانوا یکتبون، اصل بات یہ ہے کہ ان کے دلوں پر زنگ لگ گیا ہے. زنگ کس سے لگا ہے؟ جو یہ حرکتیں کرتے رہے دنیا کے اندر، جو ظلم کرتے رہے، جو گناہ کرتے رہے، جو فسق و فجور کرتے رہے،
اس کی وجہ سے ان کے دل پر زنگ لگ گیا ہے. دل پر زنگ لگنے کا نتیجہ یہ ہے کہ سیدھی اور سچی بات ان کے دل میں نہیں اترتی. اللہ بچائے یہ ایک ایسا وقت آتا ہے انسان کے اوپر. اور حدیث میں اس کی تفصیل بیان فرمائی ہے رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ جب بندہ کوئی گناہ کرتا ہے تو اس کے دل پر ایک سیاہ نقطہ لگ جاتا ہے. اگر وہ اس گناہ کے بعد اس گناہ سے توبہ کر لے تو اللہ تعالیٰ اس نقطے کو مٹا دیتا ہے، وہ مٹ جاتا ہے. لیکن اگر توبہ نہ کی اور دوسرا گناہ کیا تو دو نقطے لگ جاتے ہیں، اور پھر اس سے بھی توبہ نہ کی تیسرا نقطہ لگ جاتا ہے، اس سے بھی توبہ نہ کی چوتھا نقطہ لگ جاتا ہے، اس سے بھی توبہ نہ کی پانچواں لگ جاتا ہے. یہ بڑھتے بڑھتے سیاہ نقطے، اگر ان سے توبہ نہ کی جائے تو یہ سیاہ نقطے مل کر دل کے اوپر زنگ بٹھا دیتے ہیں. اس زنگ کا نتیجہ یہ ہوتا ہے کہ سیدھی سچی بات ان کی سمجھ میں نہیں آتی. اب یہ آج کوئی کہنے والا یہ کہے کہ بھائی دل تو ہمیں نظر آ رہا ہے، کافروں کا بھی اور مسلمانوں کا بھی، نیک لوگوں کا بھی اور بدکاروں کا بھی. آپریشن ہوتے ہیں، دل کے تبادلے ہوتے ہیں، تو اس میں کہیں کوئی دکھتا نظر نہیں آتا اور نہ کہیں زنگ لگا نظر آتا ہے. کافر کے بھی جب ڈاکٹر نکالتے ہیں دل، تو اس میں کہیں نہ نقطہ نظر آتا ہے نہ کہیں زنگ نظر آتا ہے، اور قرآن کہہ رہا ہے کہ اس کے اوپر زنگ لگا دیتے. تو خوب سمجھ لیجئے کہ قرآن کریم یا احادیث میں جہاں دل کا ذکر آیا ہے تو اس سے مراد یہ صرف لوتھڑا نہیں ہے جو ہمارے سینے کے اندر رکھا ہوا ہے. بات در حقیقت یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس دل کے لوتھڑے کے ساتھ ایک لطیف قوت وابستہ کی ہے. وہ نظر نہیں آتی لیکن وہی قوت ہے جو انسان کے دل میں ارادے پیدا کرتی ہے، وہی قوت ہے جو انسان کے دل میں جذبات پیدا کرتی ہے، وہی قوت ہے جو انسان کے دل میں خواہشات پیدا کرتی ہے، وہی قوت ہے کہ جو انسان کو کسی صحیح راستے پر یا برے راستے پر لے جاتی ہے، وہی قوت ہے جو انسان کو سوچنے سمجھنے کی صلاحیت ادا کرتی ہے. آج پہلے زمانے میں یہ کہا جاتا تھا کہ سوچنا سمجھنا تو دماغ کا کام ہے، دل کا نہیں ہے، بلکہ دماغ کا کام ہے کہ دماغ سوچتا سمجھتا ہے، اور دل کا کام تو صرف خون جو ہے خون رگوں کے ذریعے سارے جسم میں خون پھیلا دینا ہے، اور اس کا سوچنے سمجھنے سے کوئی تعلق نہیں. یہ آج قریب دور کے سائنسدان یہ کہا کرتے تھے. تو اب لوگوں کو پریشانی ہوتی تھی کہ قرآن تو کہہ رہا ہے لہم قلوب لا یفقہون بہا، ان کے پاس دل تو ہیں مگر اس دل کے ذریعے وہ سمجھنے کی صلاحیت سے محروم ہے. تو سمجھنے کی طاقت قرآن کی نظر میں دل کے اندر ہے، نہ کہ دماغ کے اندر. دماغ کے اندر بھی ہے لیکن اس کا جو اصل منبع ہے، وہ سرچشمہ ہے، وہ دل میں ہے. تو یہ کسی زمانے میں اعتراض کیا کرتے تھے لوگ کہ بھائی قرآن یہ کہہ رہا ہے کہ دل سمجھتے ہیں اور دل کے اندر سمجھنے کی صلاحیت ہوتی ہے. حالانکہ جو سائنس ہے وہ یہ کہتی ہے کہ دل کے اندر کوئی سمجھنے کی صلاحیت نہیں ہوتی، وہ سمجھنے کی صلاحیت تو دماغ میں ہوتی. اب نئی تحقیق آ رہی ہے میڈیکل سائنس کی، وہ کہتی ہے کہ نہیں، بلکہ دل کے اندر بھی سوچنے سمجھنے کی صلاحیت ہوتی ہے، اور وہی ترقی کا دماغ کو کنٹرول کرتی ہے، دماغ کے سمجھنے کو پیغام بھیجتی. تو بہرحال جو قرآن کہتا ہے دل کے بارے میں یا حدیث دل کے بارے میں کچھ کہتی ہے، تو یہ جو نظر آنے والا لوتھڑا ہے یہ نہیں، بلکہ اس کے ساتھ ایک قوت، ایک طاقت، ایک وابستہ ہے جو اللہ تعالیٰ نے دل کے اندر رکھی ہوئی ہے. اب جیسے دماغ کے اندر جو لوگ کہتے ہیں دماغ کے اندر سمجھنے کی صلاحیت ہے، تو دماغ کو اگر کھولو تو اس میں تو وہ بس
ایک خاص قسم کا گوشت نظر آئے گا, ہے نا, اس کے اندر کہیں کوئی ایسی چیز نظر نہیں آئے گی کہ یہ سوچ رہی ہے یا سمجھ رہی ہے. اسی طرح دل کو اگر کھولا جائے تو دل کے لوتھڑے کے اندر کوئی سمجھنے کی کوئی چیز نظر نہیں آئے گی, وہ ایک نظر نہ آنے والی قوت ہے جو سوچتی ہے سمجھتی ہے, اس کے دل میں جذبات, اس میں جذبات پیدا ہوتے ہیں. ہم اردو میں روز کہتے ہیں نا, بھائی میرا دل نہیں چاہ رہا, میرا دل نہیں مان رہا, میرا دل گھبرا رہا ہے. تو یہ کیا ہے؟ یہ لوتھڑا نہیں, اور لوتھڑے کے ساتھ جو قوت اللہ نے وابستہ کی ہے وہ ہے جو جذبات ہے. اس قوت کے اوپر ایک نقطہ لگ جاتا ہے, پھر دو نقطے لگ جاتے ہیں, پھر تین نقطے لگ جاتے ہیں, آخر میں اللہ بچائے اگر توبہ نہ کرے تو زنگ لگ جاتا ہے. اب وہ زنگ بھی نظر نہ آنے والا زنگ ہے, نقطہ بھی نظر نہ آنے والا نقطہ ہے. اور زنگ لگنے کے معنی یہ ہے کہ اب اس کے سوچنے سمجھنے کی صلاحیت اتنی بگڑ گئی کہ اگر اچھی بات اور سچی بات بھی اس کو بتائی جائے وہ قبول نہیں کرے. یہ ہوتا ہے. تو قرآن کہتا ہے کہ یہ لوگ جو ہیں جو آخرت کا انکار کرتے ہیں, انہوں ان کے برے اعمال نے ان کے دلوں پر زنگ لگا دیا ہے. کلا بل رانا علی قلوبہم ما کانوا یکسبون, وہ ہے در حقیقت زنگ لگ گیا. تو اب اس کے بعد اچھی بات بری لگتی. دیکھو اگر کوئی شخص بیمار ہو جائے تو بعض اوقات بیماری ایسی ہوتی ہے کہ ذائقہ خراب ہو جاتا ہے. میٹھی چیز ہے مگر کڑوی لگ رہی ہے نا. اسی طریقے سے کوئی آدمی اچھا خاصا کھانا بہت لذیذ بنا ہوا ہے لیکن ذائقہ خراب ہو گیا تو کیا ہوگا؟ کڑوا لگے گا. ایک بعض اوقات بالکل بے حس ہو جاتا ہے. مجھے یاد ہے ایک مرتبہ کہ ایک مرتبہ ذائقہ خراب ہو گیا کسی بیماری کی وجہ سے, نزلہ زکام بخار میں ذائقہ خراب ہو گیا. اب کھانا آیا تو مجھے جو مرچوں والا کھانا ہے اس میں اور میٹھے کھیر میں کوئی فرق نظر نہیں آ رہا تھا. وہ رکھا تو وہ بھی ویسا ہی اور وہ رکھا تو ویسے وہ بھی ویسا ہی, ذائقہ خراب ہو گیا. تو اس کا نتیجہ یہ کہ وہ کھانے کی کا قصور نہیں ہے, وہ میرا ذائقہ خراب ہو گیا. اس واسطے اس ذائقے خراب ہونے کی وجہ سے مجھے میٹھی چیز بھی کڑوی لگ رہی ہے. تو اسی طرح دل کا ذائقہ خراب ہو جاتا ہے اس زنگ کے لگنے کی وجہ سے, اور اس کا نتیجہ یہ کہ اچھی بات بھی اس کو بری لگتی ہے, الٹی بات کہنی شروع کر دیتے ہیں لوگ. جس چیز کو آج جو چیز مثلا قرآن کہہ رہا ہے بھائی اچھا عمل یہ ہے, وہ اس کیونکہ زنگ لگ چکا ہے, ذائقہ خراب ہو چکا ہے, وہ کہتا ہے نہیں اچھا نہیں ہے یہ برا ہے. تو اللہ بچائے اس حالت سے. وہ کہیں سے ہوتی ہے پیدا؟ زنگ کہیں سے لگتا ہے کہ آدمی گناہ پر گناہ کرتا چلا جائے, گناہ پر گناہ کرتا چلا جائے, توبہ کی توفیق نہ ہو, استغفار کی توفیق نہ ہو, تو آخر میں جا کے زنگ لگ جاتا ہے. لیکن میرے اللہ کا کرم یہ ہے کہ زنگ لگنے کے بعد بھی اگر کسی کو توفیق ہو جائے اور وہ توبہ کر لے تو میرا مالک ایسا کریم ہے, ایسا پروردگار ہے کہ اس زنگ کو بھی مٹا دیتا ہے. توبہ کر لو مرنے سے پہلے, موت کا وقت آنے سے پہلے پہلے توبہ کر لو, استغفار کر لو, سارے نقطے مٹ جائیں گے, سارا زنگ مٹ جائے گا. کسی وقت میں بھی اچھا زنگ بھی کم اللہ زم بلا